अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसर नदीम, इस्लामाबाद, पाकिस्तान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपके अहले खाना भी। चलिए कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें हैं इस वक्त पाकिस्तान की सियासत से भी हैं और माशी लिहाज से भी हैं और कुछ फाइनेंशियल लिहाज से भी हैं। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। ब्रेकिंग न्यूज़ है ये कि इमरान रियाज खान जो सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, एंकर भी हैं, यूट्यूबर भी हैं, उन्हें गवर्नमेंट पाकिस्तान ने अरेस्ट कर लिया है। वो किसी काम के सिलसिले में इस्लामाबाद शहर से बाहर थे और जब वो वापस आ रहे थे उन्हें इस्लामाबाद की जो दाखिली रास्ता है मोटरवे का, जहाँ पे मेन टूल प्लाज़ा है, वहाँ से अरेस्ट किया गया है। उन्हें क्यों अरेस्ट किया गया, उनकी वजूहात है इस चीज़ की कुछ। उन्होंने गवर्नमेंट पर बहुत ज़्यादा तनकीद स्टार्ट कर ली थी, जो मौजूदा गवर्नमेंट है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की, और उन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा पीटीआई चेयरमैन इमरान खान के साथ वाबस्ता कर लिया हुआ था और उनके हर पहलू में एक ही चीज़ नज़र आती थी, इमरान खान पीटीआई चेयरमैन और उनकी गवर्नमेंट को क्यों निकाला गया है अदम एतमाद से। लेकिन उन्होंने उसकी जगह हुकूमत पाकिस्तान के इदारों पर भी शदीद तनकीद शुरू कर ली थी और हिसास इदारों पर भी, और जिसकी वजह से निज़ाम ज़िंदगी और मुल्की मामलात चलाना मुश्किल हो रहे थे। देखिए, अगर सच्चाई हो तो फिर उसमें कोई मामला नहीं होता, लेकिन बेफजूल तनकीद और किसी पार्टी का हिस्सा बनना किसी जर्नलिस्ट को ज़ेब भी नहीं देता। इंसान जब अपने हदूद और क़ियूत से ज़्यादा आगे निकल जाता है तो उसको बहुत सी मुश्किलात भी देखनी पड़ती हैं, उससे नबरदज़मा होना पड़ता है। इमरान रियाज खान साहब तो एक अच्छे सहाफ़ी भी हैं, एंकर पर्सन भी हैं, यूट्यूबर भी हैं, लेकिन जो मामलात इस हद तक गए, इस हद तक जाने नहीं चाहिए थे। और उसके बाद वो लॉकअप में भी हैं, उनकी कुछ पिक्चर्स आ रही हैं। देखिए, तनकीद तो हर जगह होती है, लेकिन आप मुल्की हालात भी तो देखें। मुल्क हमारा इस वक्त इंतहाई इकनॉमिक क्राइसिस में, माशी लिहाज से अब तक सूरत हाल है। श्रीलंका डिफ़ॉल्ट हो चुका है, वो एडमिट कर चुके हैं, आपके पास ही है, एशिया में ही है। इंडिया को भी मुश्किल, माशी हालात बहुत सख्त हैं इस वक्त, वहाँ पे भी बिजली जा रही है और पाकिस्तान अपने आप को संभालने की कोशिश कर रहा है। न्यू जो रजीम है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की, वो भी बहुत सख्त फैसले कर रहे हैं, उसकी वजह से भी अवाम में गम और गुस्सा पाया जाता है। और इन चीज़ों को देखते हुए इमरान खान साहब भी उसका पूरा फ़ायदा उठा रहे हैं, क्योंकि वो पीटीआई के चेयरमैन हैं, उनकी हुकूमत नहीं है, तो वो इस महंगाई को जो इंटरनेशनल और उनकी अपनी कोताही, और मैं तो यही कहूँगा कि उनकी अपनी मेहनत नहीं थी, ना ही उन्होंने मेहनत की। उन्हें अल्लाह ताला ने इतना बड़ा ओहदा भी दिया था, लेकिन उन्होंने बजाय मेहनत करने के बैठ कर गुजार दिया और पाकिस्तान को मुश्किल हालात से दो चार होना पड़ा। और इस वक्त पाकिस्तान उन्हीं की वजह से इस हालात पे है कि 12-12 घंटे पाकिस्तान की पावर जो सी है वो शट डाउन हो रही है, बिजली जा रही है, लोड शेडिंग हो रही है, चीज़ों की कीमतें आसमान पर जा रही हैं, और कुछ चीज़ें इंटरनेशनल भी हैं जैसे ऑयल, गैस, गोल्ड, उसकी वजह से भी जा रही हैं ऊपर, क्योंकि रशिया यूक्रेन वार की वजह से दुनिया का कौन सा ऐसा मुल्क है जहां महंगाई के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट नहीं हो रहा, जुलूस नहीं निकल रहे, या लोग तनकीद नहीं कर रहे। तो मुल्क
کو چلانے, اس کا نظم و نسق سنبھالنے کے لیے بھی بہت سے محرکات ہوتے ہیں, بہت سی کنڈیشن ہوتی ہیں, بہت سی لمٹس ہوتی ہیں, بہت سے قانون کو فالو کرنے پڑتے ہیں, بہت سے چیزوں کو سوچ کر, مد نظر رکھ کر, سمجھ کر, بوجھ کر چلنا پڑتا ہے, اور منہ سے ایسی باتیں کی جانی چاہیے جس سے ملک کی بہتری ہو, نہ کہ ملک میں انتشار اور جلسے جلوس اور معاشی غیر استحکام اور سیاسی عدم استحکام ہو. یہ چیزیں جون سی ہیں اوورآل پورے ملک پر اور تمام اداروں پر, ایون کے بیسکس لائف آف نیسیسٹیز اور عوام کی زندگی پر بھی اثر ڈالتی ہیں. لہٰذا ملک کے اداروں کے لیے پاکستان کی عوام اور بہت سی چیزوں کو مد نظر رکھ کر چلنا پڑتا ہے. ایسی سچویشن میں بھی یہ گرفتاری کی گئی ہے, اور پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں عمران خان صاحب, وہ بھی جو سے ہیں اپنے ایسے ہی حالات نظر آتے ہیں. اگر انہوں نے اپنی روش نہ بدلی, ملک کو اور ملک کے لوگوں کو فوقیت نہ دی, ان کی نجی زندگیوں کو, ان کے جو واک آف لائف ہے, ان کے جو بیسک ضروریات ہیں جو اس وقت مہنگی ترین ہوتی جا رہی ہیں. اس وقت جو پوری دنیا کا مسئلہ ہے وہ انفلیشن کا ہے, مہنگائی کا ہے. یہ کس کو نہیں پتہ, یہ سب کو پتہ ہے عمران خان, لیکن وہ جس طرح بلیک میلنگ کی سیاست کر رہے ہیں اور ملک کو معاشی عدم استحکام سے دوچار کرنا چاہتے ہیں, میرے خیال میں ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور کچھ صحافی بھی ہیں جو ان کے ساتھ ایک ٹیم ورک بنائے ہوئے ہیں, اور اس کے علاوہ ہمارے معزز اور بڑے اچھے ادارے ہیں جن کی عزت ہم پہ لازم ہے, اور جنہوں نے ملک کو کئی معاملات میں, مشکلات میں دوچار ہونے سے بچایا ہے, خود محنت کی ہے. ایون کہ عمران خان صاحب کے رجیم میں بھی انہوں نے ہی عمران خان صاحب کے ساتھ بڑا ایک رابطہ, ایک کوارڈینیشن, ایک ان کو سپورٹ, ایک ان کی مدد, ایک ان کو یعنی کہ آپ یہ سمجھانا بجانا ان کو طریقے سے, کیونکہ ان کی نیولی گورنمنٹ تھی اور کئی جگہوں پہ انہوں نے عمران خان کی گارنٹی بھی دی. ان سب چیزوں کو اگر دیکھا جائے تو عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے چیئرمین, بحیثیت پی ٹی آئی چیئرمین, انہیں یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے, اور نہ ہی کچھ صحافیوں کو یہ زیب دیتا ہے, کیونکہ صحافی ایک صحافی ہوتا ہے, اسے نہیں چاہیے کہ وہ پارٹی بازی کرے, یا اگر آپ نے پارٹی بازی کرنی ہے تو آپ ان کی جو سی پارٹی کو جوائن کر لیں, ان کی رکنیت لے لیں, نہ کہ آپ صحافی کا عہدہ بھی رکھیں اور ساتھ جو سا ہے ایسی باتیں بھی کریں اور اس کے بعد لڑائی جھگڑے کی بھی باتیں کریں. ایک تنقید ہوتی ہے, تنقید پازیٹیو بھی ہوتی ہے معاشی لحاظ سے, سیاسی لحاظ سے اور سماجی لحاظ سے, لیکن کہ آپ کی تنقید بھی ایسی ہے کہ جس کا امپیکٹ عام لوگوں کی زندگیوں پہ پڑ رہا ہے, مہنگائی زیادہ ہو رہی ہے, ملک دشمن ناصر اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. اب آگے چلیں, ایل این جی کا بھی ہے. ایل این جی کا وزٹ کیا ہے آرمی چیف صاحب نے, اس ہفتے کیا تھا وہ قطر دوحہ کا. وہاں انہوں نے ایل این جی کے مسئلے پہ بھی بات چیت کی, اکنامیکلی بھی, اور پاکستان کی جو سی معاشی ابتر صورتحال ہے اس کو بھی سامنے رکھوایا, اور اس کو بھی رکھ کر کچھ ایسے معاملات طے کیے قطر گورنمنٹ کے ساتھ دوحہ میں. اس کے بعد ایل این جی کے لیے وہ دینے کے لیے راضی ہو گئے ہیں پاکستان کو سستی, جس سے پاکستان کی جو سی ہے بجلی کی جو لوڈ شیڈنگ ہے وہ بھی کم ہو جائے گی. اور ساتھ ہی میاں شہباز شریف نے بھی اپنا جو وزٹ ہے قطر کا وہ اسکیجول کر لیا ہے اس ویک پہ, یا اینڈ آف ویک یا نیکسٹ ویک تک وہ انشاءاللہ العزیز قطر میں ہوں گے, اور کچھ ایگریمنٹ فائنل کریں گے اس لحاظ سے ایل این جی کے معاملے پر. یہ بھی پاکستانیوں کے لیے بڑی اچھی نیوز ہے. اس کے بعد آگے چلیں تو اس وقت تک جو حالات ہے ملکی وہ بہتری کی طرف کیے جا رہے ہیں, محنت کی جا رہی ہے, اور حج کا جو سا ہے وہ وقت ہے, حج کیونکہ سٹارٹ ہو گیا ہے, ہونے والا ہے 2-3 دن کے بعد حج کے جو سے ہے وہ ساری چیزیں ارکان وغیرہ پرفارم ہونے شروع ہو جائیں گے. اس کے بعد پھر بڑی عید بھی آ رہی ہے. اس لحاظ سے بھی اگر دیکھا جائے تو ایک ریلیجیس امپیکٹ بھی ہے. سب کچھ اب تک کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے مزید خبروں کے ساتھ. تھینک یو سو مچ, اللہ حافظ.